ماڑے بچے شمقدر ایسی عید ایسی رونے تڑفنے اور جس طرح قبراں اپنی اور جانے آنے امی جی اصا نے ابو نی قبر کو لیا تو اس بھی جان ابو نی قبر بتیاں لاؤں شربت بو ہر گل کرو می دسو پنج ماوری پتریں اصا کھانے بھی ہاں لانے بھی ہاں ماڑی جگہ نہیں بدل ہو سی تو میں باری کنی گلاس کنی اندر دریا بچ کھلی جانی ہوں شکریہ ادا کرنی ہاں ماڑے یتیماں بچیاں پر جڑے جڑے پینوں پرا اس طرح نے پرورش کرنے انہاں کی بہت بہت شکریہ اور بہت بہت دعائیں ماڑے بچے بھی دے سن اور میں بھی دے سن دعائیں تو اور جمیر ماڑا اج بھی دنیا پر ماڑیا تو ماڑے بچے نا چور آ تو آخر بھی قیامت والے دن بھی ماڑا اور ماڑے بچے نا چور آ جس ماڑے حامد نہیں اور انہاں بچیاں نے پیو نہیں کور کھسی آ جس قبر بھی کھسی کہندے جتنا آک حقوق ملیا وہ بھی کھادا کس گلے اسیں قبر نہیں دتی کہ آک حقوق جڑا ملیا وہ نہیں دتا بسم اللہ الرحمن الرحیم گھٹن اور دشوار گزار رستوں پر چل کر ٹھہرا جیسے ایک سائڈ ایریے کے عقب میں واقع ایک چھوٹی سی بستی جس میں سینسا کی ایک ماں ایک بہن اور چند یتیم بچوں کی ماں کو تھوڑا سا سامان ڈونیٹ کرنے دیار غیر میں بیٹھے وہ تمام پردیسی لوگ جنہوں نے ہماری یہ ویڈیو چلانے کے بعد دل کھول کر امداد کی اور ٹیم عام آدمی کی آواز کے پاس 1,00,000 کے قریب ڈونیشن موجود تھی اور ہم اس ڈونیشن میں سے تھوڑا سا سامان خریدا جس میں اشیاء خوردنوش موسوم بچوں کے کپڑے اور چھوٹی موٹی گھریلو اشیاء جس سے گزر بسر ہو سکے وہ ہم نے خریدی اور ان گھٹن رستوں کو عبور کرنے کے بعد بمشکل سے آخر کار ہم وہاں یہ سامان پہنچانے میں کامیاب ہو گئے اور ان معصوم بچوں کا کیا کہنا ہے پردیس میں بیٹھے ہوئے لوگوں کے لیے اور اس بہن کا کیا کہنا ہے وہ مزید ہم جو ہے وہ ابھی آپ کو پروگرام کے اندر دکھائیں گے۔ میں ایک بار پھر التماس کرتا ہوں ان تمام دیکھنے والوں سے اور شکر گزار ہوں ان تمام دوستوں کا جنہوں نے اس ویڈیو کو شیئر کیا اور وہ تمام لوگ جنہوں نے تعاون کی یقین دہانی کرائی ان سے میں پھر سے التماس کرتا ہوں کہ خدا را اس معصوم بہن کا ان معصوم بچوں کی ماں کا آسرا بنیے اور مزید جو ہے وہ اپنے ہاتھ کو امداد کے لیے کھول دیجئے۔ خدا آپ کا یہ جذبہ سلامت رکھے اور خدا آپ کو اس کار خیر میں حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو جی آئیے مزید دیکھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں عرفان شبیر اور آپ دیکھ رہے ہیں عام آدمی کی آواز۔ کچھ دن پہلے سوشل میڈیا پہ وائس آف سینسا کے پیج پہ میں نے ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی اپنی ایک بہن کی، سمینہ کوثر جن کا نام تھا، اور وہاں ہماری میڈیا ٹیم وہاں آئی، ریکارڈنگ کی، وہ پروگرام کو آن ایئر کیا جس کو بہت سارے لوگوں نے دیکھا اور بہت سارے لوگوں نے جو ہے وہ امداد کی، یقین دہانی کرائی، اور کچھ لوگوں نے جو ہے وہ ان کی ہیلپ کی۔ تو آج ہم جو ہے وہ پہلا سامان لے کر ان کے گھر پہنچے ہیں، ان کے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے ہیں۔ یہ بچہ میری خواہش تھی کہ میں آپ کو دکھاتا، آج یہ شہزادہ میں کہوں گا کہ ہمیں یہاں مل گیا جس کی آنکھوں کی نظر نہیں ہے۔ باقی یہ معصوم بچے ان کے لیے آپ ہی لوگوں کی ڈونیشن سے جو ہے وہ یہاں ان کے لیے کپڑے خریدیں گے اور ضروریات گھر کی جو جتنی بھی ضروریات ہیں ان کے لیے جو ہے وہ تھوڑا سا سامان خریدا گیا، جس میں اشیاء خوردنوش اور ضروریات زندگی کے لیے چند چیزیں خریدی گئی ہیں وہ ہم نے جو ہے وہ خریدی ہیں۔ تو اب ہم ان کے گھر آئے، تقریباً 1,00,000 کے قریب جو ہے وہ ڈونیشن اکٹھی ہو گئی ہے۔ مزید میں ہم اپنی بہن سے بھی بات کریں گے، ان کے ماموں سے بھی بات کریں گے، اور اپنی ٹیم کا ایک حصہ ہے جن کا یہ کزن ہے ظفیر طالوی صاحب، ان سے بھی میں بات کروں گا۔ کچھ لوگوں کا کہنا تھا کہ ان کے گھر ہمیں دکھائیں جو زیر تعمیر ہیں،
وہاں تک ان کی کفالت کس نے کی ہے اور کتنے مطلب پیسہ اس گھر کے اوپر خرچ ہوگا بنانے کے اندر، وہ ہم ان سے جو ہے وہ بات کریں گے، ان سے پوچھیں گے کہ کتنی اماؤنٹ ان کو مزید ریکوائر ہے. 1 لاکھ میں نے بتایا کہ ڈونیشن جو ہے وہ اکٹھی ہوئی ہے ہمارے پاس، 1,08,000 روپیہ تھا، کچھ سامان ہم نے خریدا ہے ابھی تک 99,000 یا 1 لاکھ کے لگ بھگ ہمارے پاس پیسے موجود ہیں. آج بھی یہ معصوم بچے اپنے ابو کی یاد کے میں جو ہے وہ تصویریں اٹھائی کھڑے ہیں. بہت پیار آتا ہے، یقین کریں دل سے. اس دن بھی میں اپنے آنسو نہیں روک پایا تھا یہاں جب آیا تھا، تو آج بھی مجھے وہ ویسا ہی سچویشنز ہیں کہ جب ان معصوم بچوں کو میں دیکھتا ہوں جن کے سر سے جو ہے وہ ان کے باپ کا سایہ اٹھ گیا ہے، تو یقین کریں یہ کس حال میں جو ہے وہ یہاں زندگی بسر کر رہے ہیں. آپ تمام دوستوں کا جنہوں نے یہ ویڈیو دیکھا، جنہوں نے اس ویڈیو کو شیئر کیا تھا اور جن لوگوں نے مدد کی، میں آپ تمام دوستوں کا دل سے مشکور ہوں. میں کیا دعا دوں گا، دعا چلیں انشاءاللہ یہ بچے ہی آپ کو دیں گے اور اس گھر کے لواحقین جو ہیں باقی وہ آئیں گے. تو مزید آئیں جی ہمارے ساتھ، آ جائیں بچوں وہاں بیٹھ کے بات کرتے ہیں، آ جائیں. ہماری جو سسٹر ہے یہاں جن کے جو ہے وہ گھر میں اتنی آفت آئی تھی اور آپ تمام دوستوں کو دکھایا تھا، ان کے کزن ہیں رفیع ظفیر طالبی صاحب، ہماری اس میڈیا ٹیم کے حصہ بھی ہیں. تو میں ان سے بات کرنا چاہوں گا کہ آج تک جو ہے وہ کیا کچھ یہاں ڈونیشن ہوئی، کتنے لوگوں نے اس سے پہلے ہماری ویڈیو بنانے سے پہلے لوگوں نے مدد کی، ان کی مدد امداد کون کرتا تھا، اور جو ہے وہ بچہ ہے جو معصوم بچہ جس کی آنکھوں کی نظر نہیں ہے، اس کے چیک اپ کے حوالے سے میں ان سے بات کروں گا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے الحمدللہ. اچھا، اس سے پہلے ان کے بچوں کی کفالت کون کرتا تھا، کیسے مطلب ان کا کوئی گزر بسر ہوتی تھی؟ بس یہ جو آس پڑوس کے رشتے دار تھے، ماموں تھے، کزن تھے، اور میں بھی مل کے سب اپنا حصہ ڈالتے تھے تھوڑا تھوڑا، تو اس سے ان کا تھوڑا بہت گزارا ہوتا تھا. لیکن جب ان کے مکان گرنا شروع ہو گئے تو اب ہم نے ایک آواز اٹھائی کہ ان کے لیے اب ہر بندہ اتنا استطاعت تو نہیں رکھتا یہاں کہ ان کا مکمل مکان بنوا سکے، اس لیے ہم نے ایک آواز اٹھائی تھی کہ کم از کم ہم جو ان کا باقی اخراجات تھے وہ تو ہم اچھے طریقے سے دے رہے تھے، لیکن اب مکانوں کا اخراجات تھوڑے زیادہ تھے، تو اس لیے ہم نے کہا کہ ہم ایسا کرتے ہیں ہم ایک آواز اٹھاتے ہیں. تو ماشاء اللہ آپ نے ہمارا بھرپور تعاون کیا، اور چند ہمارے جو ساتھی تھے انہوں نے ماشاء اللہ بھرپور تعاون کیا، جنہوں نے یہاں ہمارے پاس اپنی ڈونیشن بھیجی، ہم نے وہ کلیکٹ کی. ہمارے پاس اتنی اماؤنٹ ہے، ہمیں ہر چیز کا پتہ ہے، ہم نے ہر چیز کا ریکارڈ رکھا ہوا. جن دوستوں نے اتنی ڈونیشن بھیجی میں بہت بہت زیادہ ان کا مشکور ہوں. اور ہاں، یہ جو ہماری ویڈیو سوشل ہونے کے بعد ہمیں کچھ کالز آتی رہی کہ آپ نے ایسا کیا، یہ بات جھوٹ ہو سکتا ہے، فراڈ ہو سکتا ہے. تو ان سے میں حاضر بھی کرتا ہوں، ریکویسٹ بھی کرتا ہوں کہ کوئی جھوٹ نہیں ہے، کوئی فراڈ نہیں ہے. یہ ہمارے گھر میں سمجھتا ہوں کہ کوئی ڈاؤٹ ہے یا کچھ ہے تو ایک نمبر تو میرا تھا، ایک نمبر ان کا ہے. ساری ڈونیشن ان کو پتہ ہے کہ کتنی ڈونیشن آئی، ہر ایک چیز کا ریکارڈ، ایون ایک چھوٹی سی سوئی بھی ہم نے خریدی ہے تو اس کا بھی ریکارڈ موجود ہے. اگر کسی کو ڈاؤٹ ہے تو میں یہ ان کے ماموں بھی یہاں پہ موجود ہیں، یہ بچے بھی ہیں. اس جگہ کا نام ہے ٹھیڑا کے جو ہے وہ تھوڑا سا اوپر. سر کیا نام ہے؟ ٹنڈاری. ڈوک ٹنڈاری. ڈوک ٹنڈاری اس جگہ کا نام ہے. میرا نمبر ہے، ظفیر بھائی کا نمبر ہے. کسی سے بھی کوئی بھی اگر بندہ یہاں آنا چاہے تو میں بذات خود اس کے ساتھ یہاں آنے کے لیے تیار ہوں، یا اپنا میڈیا ٹیم کا کوئی فرد بھیجنا چاہوں گا. اچھا سر، یہ اس بچے کا بیٹا جو ہے یہ بہت ہی پیارا بچہ ہے، اگر جو ہے وہ اس نظر سے دیکھا جائے، ایک محبت کی نظر سے، ایک پیار کی نظر سے، بہت ہی پیارا بچہ یہ. تو اس کا علاج کتنا ہوا ابھی تک اس کی آنکھوں کا؟ ابھی ماشاء اللہ اس کے 3-4 ٹیسٹ ہو گئے ہیں، الشفا ہاسپٹل سے ہوئے ہیں. جو میرے قریبی رشتہ دار ہیں، میں نے ان سے بات کی تھی کہ ہمارا ایک بچہ، اس کا ایسا چیک اپ ہونا چاہیے، لیکن انہوں نے ماشاء اللہ بھرپور میرا ساتھ دیا. اس بچے کے الشفا ہاسپٹل سے 3-4 چیک اپ کرائے جس کے کورسیاں موجود ہیں. تو ابھی انہوں نے 3 مہینے کا ٹائم دیا تھا کہ کم از کم آپ 3 مہینے یہ جو گلاسز انہوں نے دی ہیں یہ آپ یوز کریں گے، تو اس کے بعد کیا چیک اپ کیا جائے گا، اگر کوئی مزید بہتری آئی تو انشاءاللہ اس کا دوبارہ ہی چیک اپ ہوگا. تو اس کے بعد جو فائنل رپورٹ آئے گی اس کے بعد پتہ چلے گا اس کا آپریشن سے علاج ہو جائے گا یا جو اسے گلاسز یوز کروا رہے ہیں اس سے ہو جائے گا. ابھی جو 3 مہینے کے بعد، 1 مہینہ ہو گیا، ابھی 2 مہینے رہتے ہیں، 2 مہینے کے بعد جو چیک اپ ہوگا تو اس کی جو رپورٹ آئے گی اس سے پتہ چلے گا آپریشن ہوگا یا ایسی اس کی آنکھیں ٹھیک ہو جائیں گی. صحیح. بہت شکریہ سر. السلام علیکم. کیا نام ہے؟ عثمان. عثمان. عثمان کتنی پڑھنا؟ پہلی. اسکول آنے کا نام ہے؟ عثمان. گورنمنٹ میڈیم اسکول.
گورنمنٹ مڈل اسکول تھیڑا سرکاری اسکول پڑھنے ہو سرکاری اچھا تے تسیں ابو یاد اچھنے کوئی جی کتنے کیا کہوں جی میرے پاس تو الفاظ نہیں ہیں ان چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کے سر سے جب باپ کا سایہ اٹھ جائے تو آپ تصور کر سکتے ہیں کہ کتنا پیارا بچہ ہے یہ کتنی ایک نظر کمزوری تسیں کتنا ایک دور تک کی سکنے ہو پار کارڈ اساں کی دسنے صحیح کس طرح مطلب جس طرح لائٹ پہ نہیں اپروں سورج نہیں تسیں تکلیف ہونی ہے کھائیں بیسیکلی اس کا زیادہ مسئلہ یہ ہے لائٹ کا ہے میرے خیال میں ایسا ہی جب اس کو لائٹ پڑتی ہے تو اس کو مطلب اس کی آنکھیں اس کی ریفلیکشنز کو جو سن شائن ہوتی ہے وہ اس کو آبزرو نہیں کر پاتی ہیں وہ اس کو کنٹرول نہیں کر اس لیے اس بچے کو تکلیف ہوتی ہے دھوپ میں نہیں چل سکتا بہت شکریہ بیٹا ہم ان شاء اللہ آپ کی آنکھوں کا علاج ضرور کروائیں گے یہ آپ کے ماموں آپ کے ساتھ ہیں یہ آپ کا علاج کروائیں گے مزید دیکھنے والوں کو میں یہ کہوں گا کہ اگر کوئی الشفا ہاسپٹل کا کوئی ڈاکٹر یا وغیرہ جو اس کار خیر میں اپنا حصہ ڈالنا چاہ رہے ہیں تو مزید جو ہے وہ اس بچے کے ساتھ جو ہے وہ ان کے ساتھ تعاون کریں نمبرز پھر بھی میں ان کا ظفیر بھائی کا یہاں لکھ رہا ہوں کال کر سکتا ہے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے ہیں یہ پپو صاحب ہیں اس دن جو آ جائیں جی اس دن ان کو دکھائیں السلام علیکم کیا حال ہے چنگا حال ٹھیک ہے کپڑے جوڑے کوئی نہیں جوڑے پورے آئی ڈی سائیں جی پورے کوئی نہیں آہو پورے آہو نہ پورے پورے کوئی نہیں پورے سنے سونے سکول جا سو نا ہوں کوئی نا جا سو نا صحیح ہے السلام علیکم وعلیکم السلام ٹھیک ہو ٹھیک ابو یاد اچھنا نہیں کوئی نہیں جی ان شاء اللہ یہ میں آپ میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے کہا ہے کہ ہم ہر مہینے جو وہ ان کی کفالت کریں گے وہ نمبر میں پھر ظفیر صاحب کا یا آپ کو دوں گا تو جو بندہ ان کی ہر ماہ کفالت کرنا چاہے وہ بھی کٹ سکتا ہے اور مین ایشو جو ان کے گھر کا ہے زیادہ جو ایشو ہے جس کا وہ جو ہے وہ اس کو بنانا چاہتے ہیں لینٹر ڈالنا چاہتے وہ میں ان سے بات کروں گا السلام علیکم ٹھیک ہو ٹھیک ہے کیا نایا ارسلان شکیل ارسلان شکیل یہ اس دن بھی جو ہمارے ساتھ تھا یہ آج ان کے چاروں بچے جو ہیں یہاں موجود ہیں تو میں بات کرنا چاہوں گا جناب ان سے السلام علیکم وعلیکم السلام ٹھیک ہو الحمد للہ اچھا ایک تو سا آپ یہ بنانے پہ بالکل میں آپ بنانا خدا اچھا اس نے درا دروازے تک یہ ہوئی گیا بالکل ان شاء اللہ اس تو بعد کتنا مطلب اپر اور کی مٹیریل چاہیے اور مزید تو کیا کوئی اپیل کرنا چاہو یا کوئی ریکویسٹ کرنا چاہو کہ بندے جڑے تھا کم کرنے مزدور ہو کون ہے مزدور اپنے گرائنڈ بندے تو باقی ہے جتنا بھی کم ہونا یہ اساں تقریباً ملی جلی تے اپنے بھن برا جتنے بھی اتنے رہنے ہاں اساں خود ملی جلی تے عمارت اتنے تک اساں پچائی تیار کی اور مزید چھتاں سامان جتنا بھی ہے ساتھ آ جا جی گل کروں گا چھتاں سامان واسطے میں یہ چاہنا کہ اگر کسے ٹھیکدار نال اساں مطلب ہے کہ حساب کتاب اس نے کولوں کراساں کہ کتنا پیسہ اس میں لاگت تھی کتنا خرچہ اساں چھتاں ٹھیک ہے اگر کوئی بھائی اس غریب کا ہیلپ کرنا چاہنا تو اے پہلے اس پنی تے بن سٹے نو بنانے سے نہ پہلے کوئی نہیں سی تھے شروع تو آپ بنائے شروع تو خود بنائے یہ بنیاد جڑا شکیل خود اپنے ہاتھوں نال بنیاد تیار کری گیا تھا زمینی بنیاد جڑی ہے یہ شکیل خود تیار کیتی سی پھر سعودیہ چلا گیا اسے میں خود بناساں واپس ایسا تو بناساں دیکھو خود وہ پیٹی چ بند آیا تو چھوٹے چھوٹے بچے جس کی وجہ سے کتنے کمرے دو ترے ایک تو دو تو ترے چار کمرے چار کمرے درے دروازے جی ہوئی درے دروازے جی مزید تو اپر تو سان کی تھوڑا مالی مدد نہیں ضرورت تھی کہ اتھو اپر زاری گلا لینٹر بھی پیسی ہے چیز تو سان کی اس لئے چھتا نہیں ضرورت چھتا نہیں ضرورت تھی ٹھیک ہے اس بعد انہیں بچیاں ہستا اگر کوئی کفالت کر سکنا تھا ہر مہینے مہینے انہیں کوئی کفالت کر سکنا تھا زیادہ چوڑ انہیں زندگی بہتر گزر سی اچھا اپیل کوئی کرنا چاہتا تکنے والے کہ میں یہی اپیل کرنا چاہنا اگر کوئی آدمی اتنا غریباں اتنا غریب بچے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے اگر ہیلپ کرنا چاہے تو انہوں نے ہیلپ کرے اگر اتنے آئی سکنا موقع تک ہے خود اچھا ہے موقع تک ہے اس سے بعد اپیل دے اور میں خود اساں اتنا چاہنا کہ اساں کوئی پیسہ دے نہ میڈیا والے تھرو پیسہ دے اساں صرف سامان چاہیے چھت چاہیے اصل کوئی پیسہ اس قسم نہیں چاہیے جس نے کل اساں حساب دینا پے اساں وہ چیز نہ کرنے جانے اور نہ ہی پیسہ کھانے نہ یتیمہ بچے اج خاصاں تے قیامت دے روز اساں یا اگنے پہ کھانے بیسوں اساں پر یقین آ یا پھر اساں کوئی ڈونیشن نے ٹھیک کرنے پیا اے ظفیر صاحب کرنے پے تساں نے کوئی
کوئی ڈاؤٹ ہے تسیں ساڈے کوئی ڈاؤٹ نہیں انشاءاللہ کوئی ڈاؤٹ نہیں یہ ہیلپ تساں کیتی ایتھے تک اور مکی 100% یقین آ کہ اگے بھی تساں اس چیز نے ہیلپ کرسو اور مکی کوئی ڈاؤٹ نہیں تساں کہ جڑا پیسہ آشنا یا کوئی غریب بہن بھائی اس نے مدد کرنا پیا اس چیز نے کوئی ڈاؤٹ نہیں بہت شکریہ جی میں دیکھنے والوں سے ایک بار درد دل سے التماس کرتا ہوں کہ خدا را اور تو کچھ نہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ صرف جو ہے وہ چھت یہاں ان کے اوپر ان کے سر کو ڈھانپنے کے لیے کہ صرف ان کے سروں پر یہ چھت ہونا چاہیے بہن کا بھی یہ کہنا ہے کہ ان کو اور تو کچھ نہیں لیکن ایک چھت ہو سکے اور دوسرا ان بچوں کی ہر ماہ جو ہے وہ کفالت ہو سکے انشاءاللہ ہم اپنی طرف سے پوری کوشش کریں گے اگر کہیں سے بازار سے جا کے مانگنا بھی پڑے تو ہم مانگیں گے ان معصوم بچوں کی خاطر جی ہماری بہن جو ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں یہاں پہ یہ معصوم بچے بھی ان کے یہاں ہمارے ساتھ موجود ہیں تو میں ان سے گفتگو کرنا چاہوں گا کہ جو کچھ لوگ یہ کہہ رہے تھے ایک تو بہت ساری انکوائریز جو ہم جو ہے وہ بالکل نیک نیتی سے اللہ کو حاضر نظر رکھ کے کوئی مطلب کچھ نیک کام کرنے کی کسی کی مدد کرنے کی ٹھان لیتے ہیں تو ہم جتنا ہو سکتا ہے ہم وہ ویڈیو چلاتے ہیں بہت سارے لوگوں نے جو ہے وہ کالنگ کر کے انکوائریز مانگتے ہیں اور بہت سارے جو لوگ جو ہیں وہ ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمیں کچھ ڈاؤٹ ہو رہا ہے تو میں اس لیے آج پھر یہاں اس وجہ سے بھی آیا ہوں اور مزید جو ہے وہ ان کے جو سسر تھے یا ان کے جو خاون کی طرف سے جو ریلیٹیوز تھے ان لوگوں نے کہا تھا کہ ہم یہاں ہر مہینے 15,000 یا 10,000 پہنچ جاتے ہیں میں وہ کلینس یہاں پہ وہ بھی کر دوں گا کہ کیا وہ ایسا ہے کہ اس کے پیچھے کیا حقیقت ہے تو مزید اس گھر کے والے سے بچوں کے والے سے ان کا کیا کہنا میں بات کروں گا السلام علیکم وعلیکم السلام ٹھیک ہو اچھا تو سن جڑے سس ہوڑا سے یا کچھ کیا انہوں جو یعنی دیر جیٹ جتنے بھی سے انہوں چوت کسا کوئی ہر مہینے تسا کی پیسے دیتے ہیں وہ بغیر کسا ڈر تھی بغیر کسا خوف تھی کیا تسا کسا پیسے دیتے ہیں ایک سال 6 مہینے ہونے جنے ایک دفعہ ایک بار 15,000 روپیہ وہ بھی اپنے دے رہا ہے جمیل جس کھڑے سے موڑی آن دے اس کی میں فون کری کری تو میں پیسے دے ماڑے بچے بالکل بھوکھے بھائی ننگے ہر ویلا کپڑے کون نے جتیاں نے نہیں نہ بھائی تھی پتا خرچہ پانی اپنا والد نے سرے پر رہے تو آٹا سودا میں کتھ ہونا روز کدا اس کو منگنی کدا دوے کو منگنی ایک دفعہ 15,000 پہ جاس ایک دفعہ 10,000 پہ جاس اتنا سے علاوہ ایک روپیہ بھی ماڑے دار رو برو آ جانوں تمہارے اس دن پہ جو سال کتنے مہینے 6 مہینے ایک سال 6 مہینے 25,000 ٹوٹل بن گیا 15 10 5,000 روپیہ 6 مہینے ہونے جانے 5,000 جڑا دیتا نے حاضر ناظر میں رکھ خدا رکھی تو میں بونی ہوں کہ 5,000 روپیہ جڑا دیتا نے انہوں نے قسم نہ کرنی اور میں ایک سال تو 6 مہینے ہونے جانے 5 ماوری پتریاں کھانے اور لانے ہیں تو پتا کہ 5,000 روپیہ بو آد ویلا 2 مہینے رہنا 2 مہینے رہنا اور کوئی ماڑی مدت امداد نہ کوئی کسی قسم دیر جیٹھا ماریا فون بھی نہیں کدا کیتا اتھا دنیا روئے گئے اتھا انہوں نے باڈی رکھی کھینتی ماڑے کو باڈی کھسی کھینتی نے مکی باڈی نے دیتی میں چوتھا کھوائی موڑی کار آئی ہاں کار میں نیازا کھوانی رہی ہاں پہلے تک جتھا بندہ جان دینا جتھا بندہ اتھا بھی لوگ جانے تکنے اس کہ اتھا بندے جان دیتی جنا تکی چھو تو انہوں نے پتر سا انہوں نے پرا سا سا کڑیاں جاگتا نا اچھونی تھا اس جگہ پر تکوں سنوں گیا اس نے بچے کیا کرنے اس نے بیوی کیا کرنی کھانے کیا لانے کیا کرنے کیا نہیں کرنے دنیا رکے تو اس ویلے تک اتھا باڈی بھی نہ رکھی کھینتی اس ویلے تک اتھا نہیں آئے اج ماڑے بچے شمقدر ایسی عید ایسی رونے تڑفنے اور جس طرح قبروں اپنی اور جانے آنے امی جی اصا نے ابو نی قبر کول ویا تو اس بھی جاؤ نا ابو نی قبر بتیاں لاؤ شربت بو ہر گل کرو ماڑا بچہ ہے بڑا عید آئی تو رون لا دو روز آنا رہا کہ امی میری گڈی کر دو میں جاؤں میں بچہ میں گڈی کتوں کری دیا چلو مزید اج پہلا سامان تسا نے اس پہلی ویڈیو نے تعارف نہیں وجہ سے تسا نے کار رہا جنہیں لوگ مدد کی تھی تسانی یا مدد کرنا چاہنے انہیں تسا کیا آخنا چاہنے انہیں شکریہ ادا کرنی ہاں ہمارے یتیمہ بچیاں پور جڑے جڑے پہ نو پرا اس طرح نے پرورش کرنے انہیں کی بہت بہت شکریہ اور بہت بہت دوائی ہمارے بچے بھی دے سن اور میں بھی دے سن دوائی تسانے مکان اے 2-3 کمرے انہوں نے چھت ذہری گل رہنا ہے کیا تسا کول کوئی پیسہ تے لایا کوئی ایسی چیز تھی کہ تسا انہاں نے بائی سکو یا پھر
مارے کول کچھ بھی نہیں، ایک روپیہ جس کی آنے نہ ہوئی مارے کول نہیں، میں بچیاں استی ہوئی سکنا، بچے دیاری آخن آسان دکاؤنا پر جاسا امی پیسے دے تو مارے کول پیسے نہیں ہونے کہ بچیاں کی دیاں چیزاں کھانے استی جان دکاؤنا پر ہو، تو میں ایک چھت کدرو بائی سکنی ہے، چھت بونے رہے اللہ نے والا آئی گئے تو میں کچھ طرح بائی سکنی ہے، پیو اپنا معذور تو اپنی جتنی ماری فیملی ہے سب غریب ہی اپنی دیار لائی تو گزارا کرنے پہ، تو چھت کن بائی سکنا نہیں پینا چھت اس طرح، جنا پہنا پرا اگے مدت امداد کیتی وہ پہنا پرا مدت امداد کروں، تو میرے بچے یتیم ہے تو یہ بھی دوائیں دے سوں تو میں بھی دوائیں دے سوں، تو اور جمیر ماڑا اج بھی دنیا پر ماڑیا تو ماڑے بچے نا چور آ، تو آخر بھی قیامت والے دن بھی ماڑا اور ماڑے بچے نا چور آ، جس ماڑے حامد نہیں اور انہیں بچوں نے پیو نہیں کور کھسی ہے، جس کور بھی کھسی کہ جتنا آک حقوق ملیا وہ بھی کھادا، کس گلا اسی قبر نہیں دیتی کہ آ حقوق جڑا ملیا وہ نہیں دیتا، جے کوئی بخرا آنا تو دے ہی ہے سارا کچھ بچوں نے والا اور بیوی نے والا کرائیے، پر وہ آتا سکیا تو اس کھانے نہیں گلا ہے کچھ مرنا کیتا، اس باڈی بھی تاہیں رکھی آج تک میں کی پاسپورٹ منگی رہی ہیں، اتوں ماں میں کی سکے جی چھوڑیا پاسپورٹ نہ ریکار تو کی دے سن جگہ تھی کہ نہیں دے سن کچھ کر سوں، میں دو اک مہینے رہی ہوں مارنا اتنا کلنے پھرنے رہے، پھر میں مڑی تا ماموں کی فون کیتا کہ اچھو میں کی نہیں جلو مارا اتنا گزارا نہیں دسنا پیا کہ نہیں جلو، انہیں میری کوئی پاسپورٹ نہیں دیتا کوئی پیسہ تے لانے نہیں دیتا، جس وقت بھی میں آئی ہوں اتوں انہیں 10 روپیے کدا نہیں دیتے، ہاں ہاں بچیے تو کہ نہیں جا نکے نکے بچے نہیں جانے سو چیز گڈی بیٹھے ہاں لوڑ سوں بچے کھانے سو اڑی مئو نہ کرنے تے کس نہ اڑی کر سوں تے کہہ کہ نہیں دے سیں تو، میں اسا ترش نہیں جانی رہی ہوں، انہیں کدا 10 روپیے دیتے جا 25,000 روپیہ دیتا نے انہوں نے قسم نہ کرنی وہ انہوں نے سونے ہی موری کدا میں آئے کن سون بھی تو میں جتنے بھن بھرا آئی وہ مدد امداد کرنے انہوں نے پیسوں بچوں میں انہیں کی دینے چاہنی ہوں، تو سر جتنے فنڈنگ سارے کو اس لیے 1 لاکھ لگ بھگ ہوئی گیا، تو کیا مطلب تسا کیا آخنا چاہتے ہو، 8 مہینے سامان اچھا سونا چھت پہ کیا تسا ماڑا پر ٹرسٹ تھا ظفیر پر اسن دو کی بھروسہ تھا، بالکل بھروسہ تسا دو بھائیاں پر اور مہینے نے مہینے مکی سودا چاہیے اور مکان مکی چھتی دے شروع، انشاءاللہ اسا اپنی پوری کوشش کرسا کہ اچھا کھانا ہی کیا پسند کرنا ہے تو جڑی ہوئی جی تو جی میں تمام دیکھنے والوں سے التماس کروں گا ایک بار پھر آخر میں جو ہے وہ جتنے بھی جو ہے وہ ہمیں ورلڈ وائڈ میں لوگ دیکھ رہے ہیں ان تمام دوستوں سے التماس کروں گا کہ جو بچہ کہہ رہا ہے کہ میں نے مجھے یاد ہی نہیں ہے کہ میں نے آخری بار گوشت کب کھایا تھا، تو آپ تصور کر لیں کہ کتنی غربت ہے اس گھر کے اندر، کتنا فقہ ہے، 3 کمرے ہیں یہ یہاں پہ جو ان کے ماموں نے جو ہے وہ یہاں محنت کر کے جو ان کو بنا رہے ہیں، تو کوئی بھی ایک فرد واحد میں کسی بھی فرد کے ساتھ جو یہاں آنا چاہے میں اس کو یہاں رستہ دکھانا چاہتا ہوں، رستہ دکھا کر یا خود یہاں بزارت خود یا اپنی میڈیا ٹیم میں سے کوئی ایک فرد یہاں جو ہے وہ لے آ کے یہاں ان کے گھر چھوڑ سکتا ہوں، انکوائری کر سکتے ہیں، خود آ کے دیکھ سکتے ہیں، خود آ کے پوچھ سکتے ہیں، خود آ کے جان سکتے ہیں کہ ان کے یہاں کیا حالات ہیں اور کس حال میں رہ رہے ہیں، میں آج بھی بڑی مشکل سے بڑے تحمل سے جو ہے وہ خود کو کنٹرول کر رہا ہوں کہ یہ چھوٹے چھوٹے معصوم بچے ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ ہمیں یاد ہی نہیں ہے کہ ہم نے آخری بار گوشت کب کھایا تھا، انشاءاللہ کل ان کے گھر ضرور گوشت پکے گا، میں کوشش کروں گا اپنے دوسرے بھائی کو کہ وہ کل جو ہے وہ یہاں گوشت پہنچائیں، ان بچوں کو کھانا کھلائیں، اچھا سا تو جتنا ضروریات زندگی کا سامان تھا وہ تو ہم یہاں لے آئے اور ساتھ آپ کو دکھایا بھی ہے، تو میں آخر میں ایک بار پھر التماس کروں گا کہ یہ دونوں نمبر جو ہیں وہ آپ کی سکرین پہ آ رہے ہیں، جتنے بھی لوگ جو ہے وہ اس بہن کی ان معصوم بچوں کے یتیم بچوں کی طرف دیکھ کر دست شفقت ان کے اوپر کوئی ہاتھ رکھنا چاہے تو وہ ضرور جو ہے وہ اس نیک کام میں پہل کرے، کیمرہ مین آتف چودھری کے ساتھ میں عرفان شبیر اس امید سے اجازت چاہوں گا کہ جو ہے وہ ضرور آپ لوگ جو ہے وہ انسانیت کے ناطے جو ہے وہ آپ ان کی ہیلپ کریں گے، آپ ان کے رکھوالے بنیں گے، یقین کیجئے دنیا میں واحد ہم لوگ ہیں، ہم کشمیری قوم ایسی ہے کہ ہم نے جب بھی جس ویڈیو کے اندر جو ہے وہ اپنے دوستوں کو مدد کے لیے پکارا، پردیش میں بیٹھے، دیار غیر میں بیٹھے، ایسے لوگوں نے بھی ہمیں رسپانس دیا، یقین کیجئے جن کی سیلری صرف 500 درہم ہے، میں ان کے جذبے کو سلام کرتا ہوں، میں ایسے لوگوں کو سلیوٹ کرتا ہوں کہ جنہوں نے کم از کم جو ہے وہ ہماری آواز پہ لبیک کہا، اور کوئی بھی شخص جو ہے وہ یہاں آ کر ضرور دیکھ سکتا ہے، تو کیمرہ مین آتف چودھری کے ساتھ میں عرفان شبیر اجازت چاہوں گا، والسلام.